گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ کشمیریاں اپنا حق خود ارادیت کو مطالبہ کرن بار بھارتی غیظ و غضب کو سامنا کرنا پی رہی ہے۔ بھارتی فوجی لوکاں آزادی کو مطالبہ کرن دے روکن کے واسطے بڑا پیمانہ کے اوپر چھاپا مار رہی ہے۔ گرفتاریاں کو یہ سلسلہ تھمن کو نہ آئین نہیں لے رہی۔ بھارت مقبوضہ جموں کشمیر کا لوکاں اقوام متحدہ کی رائے شماری کا مطالبہ کرن کے اوپر اجتماعی سزا کو نشانہ بنا رہی ہے۔ اقوام متحدہ کی قراردادہ نے کشمیریوں کا صواب رائے کے ذریعے اپنا مستقبل کو فیصلہ آپ کرن کا حق نہ برقرار رکھے ہوئے ہے۔ بھارت جموں کشمیر کے بچ رائے شماری نہ کروا گئے کئی سالاں دے اقوام متحدہ کی قرارداداں کی کھلم کھلی خلاف ورزی کر رہی ہے۔ کشمیری عوام مقبوضہ جموں کشمیر میں رائے شماری کے واسطے قربانی دے رہی ہے۔ بھارت ویشیانہ اتکڑنا کو سہارو لے کے کشمیریوں کا جذبہ آزادی نہ کسی بھی صورت میں ختم نہیں کر سکتا۔ اسی وجہ دے بھارتی جنتا پارٹی نے شکست کا خوف دے اقوام متحدہ کا طرف تسلیم کیے گئے متنازع علاقہ جموں کشمیر کے بچ رچایا جان والا پارلیمانی انتخابات کا ڈرامہ کے بچ وادی کشمیر کے بچ اپنوں کوئی بھی امیدوار کھڑو نہیں کیو۔ گزرے 28 سالہ میں یہ پہلا موقع ہے جد بی جے پی نے وادی کشمیر کے بچ اپنوں کوئی بھی امیدوار کھڑو نہیں کیو، اور یہ فیصلہ ایک ایسا وقت پر سامنے آیا ہے جد بی جے پی دفعہ 370 کی منسوخی دے بعد وادی کشمیر کے بچ حالات معمول کے اوپر آن کا بلند و بانگ دعویٰ کر رہی ہے۔ بی جے پی کا امیدواروں کی غیر موجودگی مسلم اکثریتی علاقہ میں اس کا شکست کا خوف کی عکاسی کرے، لہذا عالمی برادری جموں کشمیر کے اوپر اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد کران میں بھی بری طرح ناکام رہی ہے۔ اقوام متحدہ کو فرض بنے کہ وہ تنازع کشمیر نہ حل کرائیں اور مقبوضہ جموں کشمیر کے بچ خون ریزی نہ بند کرائیں۔ مودی اور اس کا مددگارانہ کشمیریاں گا ہر حق نہ پامال کرن کی سخت سزا ملنی چاہیے۔